كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد جنازے کے احکام و مسائل کے متعلق ہماری گفتگو چل رہی تھی اسی کے متعلق حسن خاتمہ کی علامتیں کیا ہیں میں بیان کرنے جا رہا ہوں ہر آدمی چاہتا ہے کہ اس کا خاتمہ اچھا ہو شریعت میں چند علامتیں بیان کی گئی ہیں جن سے یہ پتہ لگا جا سکتا ہے کہ اس کا خاتمہ بالخیر ہوگا تو یہ کل 18 علامتیں میں آپ کے سامنے بیان کرنے جا رہا ہوں پہلی علامت یہ کہ موت کے وقت کلمہ شہادت پڑھ لے اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ جس کی آخری گفتگو لا الہ الا اللہ ہو وہ جنت میں داخل ہوگا امام حاکم وغیرہ نے اس کو روایت کیا ہے اور اس کی سند حسن ہے دوسری علامت اس کی پیشانی پر پسینہ نمودار ہو بریدہ بن حسیب رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ وہ خراسان میں تھے تو انہوں نے اپنے ایک بھائی کی عادت کی جب وہ بیمار تھے موت کی حالت پہنچ چکی تھی اور وہ پسینے سے شراب اور ہو جا رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ اللہ اکبر میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہوئے سنا ہے موت المؤمن بعرق الجبین کہ مومن کی موت پیشانی کے پسینے سے ہوا کرتی ہے امام احمد اور ترمذی نے اس کو روایت کیا اور اس کی سند بھی صحیح ہے تیسری علامت جمعہ کی رات یا جمعہ کے دن وفات پا جانا اس لیے کہ آپ نے ارشاد فرمایا ما من مسلم يموت يوم الجمعة او ليلة الجمعة الا وقاه الله فتنة القبر کہ جو کوئی مسلمان جمعہ کے دن وفات پا جائے یا جمعہ کی رات وفات پا جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو فتنہ قبر سے محفوظ کر دیتے ہیں تو یہ تیسری علامت رہی کہ جمعہ کے دن یا جمعہ کی رات کوئی وفات پا جائے تو فتنہ قبر سے وہ مأمون ہو جائے گا چوتھی علامت یہ ہے کہ میدان جہاد میں اگر کوئی شہید ہو تو یہ بھی حسن خاتمہ کی ایک علامت ہے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ فَرِحِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين سورة آل عمران تم ان لوگوں کو ہرگز مردہ نہ سمجھو جو اللہ کے راستے میں شہید ہو جاتے ہیں بلکہ وہ اپنے رب کے پاس زندہ ہیں انہیں رزق دیا جاتا ہے اور اللہ نے انہیں جو فضل عطا کیا ہے ان پر وہ خوش ہیں اور ان لوگوں سے بھی وہ خوش ہیں جو ان سے ابھی ملے نہیں اور ان کے پیچھے ہیں انہیں نہ خوف ہوگا اور نہ وہ غم میں مبتلا ہوں گے یقیناً وہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں اور اس کے فضل و احسان پر خوش ہیں اور اللہ تعالیٰ مومنوں کا اجر کبھی ضائع نہیں کرے گا لیکن یہاں ایک بات بتانی ضروری ہے کہ اگر کسی کو میدان جہاد میں شہادت نصیب نہ ہو لیکن وہ اپنے دل سے اللہ تعالیٰ سے شہادت مانگتا ہو تب بھی اللہ تعالیٰ اس کو شہداء کا مرتبہ عطا کرے گا صحیح مسلم کی روایت ہے من سال اللہ الشہادۃ بصدق بلغہ اللہ منازل الشہداء وان مات علی فراشی جو اللہ تعالیٰ سے سچے دل کے ساتھ شہادت مانگے تو اللہ تعالیٰ اس کو شہیدوں کا مرتبہ عطا کرے گا گرچہ اس کی موت بستر ہی پر کیوں نہ ہو چھٹویں علامت طاعون کی بیماری مبتلا ہو کر مر جانا حفصہ بنت سیرین رضی اللہ عنہ
حفصہ بنت سیرین فرماتی ہیں کہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے مجھ سے کہا کہ یحییٰ بن ابی عمرہ کا انتقال کیسے ہوا؟ تو میں نے کہا طاعون کے ذریعے. تو انہوں نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہوئے سنا طاعون شہادت لکل مسلم، کہ طاعون کی بیماری میں وفات پانا ہر مسلمان کے لیے شہادت کا مرتبہ. ساتویں علامت، پیٹ کے درد سے اگر کوئی وفات پا جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَمَن مَاتَ فِي الْبَطْنِ فَهُوَ شَهِيدٌ، پیٹ کی درد کی وجہ سے اگر کوئی وفات پا جائے تو وہ شہید ہے. امام مسلم نے اس کو روایت کیا ہے. آٹھویں اور نویں علامت یہ ہے کہ اگر کوئی پانی میں ڈوب کر مر جائے یا کوئی عمارت اس پر گر جائے اور نیچے وہ دھس جائے اور اس کی وجہ سے اس کی وفات ہو جائے تو یہ بھی حسن خاتمہ کی ایک علامت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شہداء پانچ قسم کے لوگ ہیں. ایک وہ جو طاعون کی بیماری میں مر گیا تھا، دوسرا وہ جو پیٹ کے درد کی وجہ سے مر گیا، تیسرا وہ جو ڈوب کر مر گیا ہو، چوتھا وہ جو اس پر کوئی ملبہ یا کوئی عمارت گر گئی ہو اس کی وجہ سے وہ مر گیا ہو، اور پانچواں وہ جو اللہ کے راستے میں شہید ہوا ہو. دسویں علامت جو اس نے خاتمہ کی ہے وہ یہ کہ اگر کوئی عورت ولادت کے وقت نفاس ہی کی حالت میں وفات پا جائے. عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ کی عیادت کی. آپ ان سے پوچھتے ہیں کیا تم جانتے ہو کہ میری امت میں شہداء کون کون ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ مسلمان اگر شہید ہو جائے تو وہ شہید ہے. تو آپ نے فرمایا کہ اس وقت تو میری امت کے شہداء بہت کم ہو جائیں گے، مسلمان اگر شہید ہو جائے تو وہ بھی شہید ہے، اگر طاعون کی بیماری میں مر جائے تب بھی شہید ہے، اگر کوئی عورت ولادت کے وقت وفات پا جائے تو وہ بھی شہید ہے. امام احمد نے اس کو روایت کیا اور اس کی سند بھی صحیح ہے. نمبر گیارہ اور بارہ یہ ہے کہ اگر کوئی جل کر مر جائے یا پھسلی کے درد سے مر جائے تو یہ بھی حسن خاتمہ کی علامتوں میں سے اس کو شمار کیا گیا ہے. ابو داؤد اور نسائی کی روایت ہے جو صحیح سند کے ساتھ ہے کہ شہداء جو میدان جہاد میں شریک ہو کر مرتے ان کے علاوہ جو شہداء ہیں وہ، ایک تو وہ جو طاعون کی بیماری میں شہید ہو گیا ہو، دوسرا وہ جو ڈوب کر مر گیا ہو، تیسرا وہ جو پھسلی کے درد سے مر گیا ہو، چوتھا وہ جو پیٹ کے درد سے مر گیا ہو، پانچواں وہ جو جل کر مر گیا ہو، چھٹواں وہ جو کسی عمارت کے نیچے آ کر گر کر مر گیا ہو، اور ساتویں وہ جو ولادت کے وقت کوئی عورت وفات پا جائے. یہ سب کے سب شہداء میں شامل ہوتے ہیں. تیرہویں علامت یہ کہ جو ٹی بی کی بیماری مبتلا ہو کر وفات پا جائے. اسی کو اللہ کے وسلم نے فرمایا، ارشاد فرمایا جو احمد وغیرہ میں ہے اور اس کی سند بھی صحیح ہے، وَسِلُّ شَهَادَة، ٹی بی کی بیماری مبتلا ہو کر کوئی مر جائے تو یہ بھی شہادت ہے. چودھویں علامت یہ کہ اگر کوئی آدمی اپنے مال کے دفاع میں مر جائے، یعنی اگر کوئی اس کا مال چھیننے کے لیے آئے اور اس کے دفاع کرتے کرتے وہ مر جائے تو وہ شخص بھی شہید ہے. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا من قتل دون مالہ فہو شہید، جو اپنے مال کے بچاؤ میں مر جائے وہ بھی شہید ہے. امام بخاری اور امام مسلم نے اس کو روایت کیا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ ایک آدمی آتا ہے اور پوچھتا ہے اللہ کے رسول، اگر کوئی آدمی آئے اور میرا مال لینا چاہے تو آپ نے فرمایا کہ تم اپنا مال اس کو نہ دو. پھر اس نے کہا کہ اگر وہ مجھ سے لڑنے لگے تو آپ نے کہا تم بھی اس سے لڑنے لگو. پھر میں نے کہا اگر وہ مجھے مار دے تو آپ نے فرمایا کہ تب تو تم شہید ہو جاؤ گے، اور اگر تم اس کو مار دو تو وہ جہنم میں جائے گا. پندرہویں علامت یہ، اور اسی طرح سولہویں علامت یہ ہے کہ جو دین اور اپنی جان کے دفاع میں مر جائے وہ بھی شہید ہے. ابو داؤد اور نسائی کی روایت صحیح سند سے ہے، من قتل دون مالی فہو شہید، ومن قتل دون اہلی فہو شہید، ومن قتل دون دینی فہو شہید، ومن قتل دون دمی فہو شہید. جو اپنے مال کے بچاؤ میں مر جائے وہ شہید ہے، جو اپنے اہل و عیال کے بچاؤ میں مر جائے وہ بھی شہید ہے، جو اپنے دین کی حفاظت میں مر جائے وہ بھی شہید ہے، جو اپنے خون کی حفاظت میں مر جائے وہ بھی شہید ہے. سترہویں علامت یہ
کہ جو پہرا دیتے ہوئے شہید ہو جائے، مر جائے، یعنی اسلامی سرحدوں کی حفاظت میں وہ دن رات لگا رہے اور اسی حالت میں وفات پا جائے، تو یہ بھی حسن خاتمہ کی ایک علامت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، کہ یہ ایک دن اور ایک رات کا پہرا ایک مہینے کے روزے اور ایک مہینے کے قیام اللیل سے بہتر ہے۔ اگر وہ اسی حالت میں مر جائے تو اس کا عمل بھی جاری رہے گا اور اس کی رزق بھی جاری رہے گی اور وہ منکر نکیر کے سوالوں سے بھی محفوظ ہو جائے گا۔ 18ویں علامت یہ ہے کہ جو نیک عمل کرتے ہوئے وفات پا جائے، جیسے کوئی نماز پڑھ رہا ہو نماز ہی کی حالت میں وفات پا جائے، روزے سے ہو روزے ہی کی حالت میں وفات پا جائے، یعنی نیک عمل کرتے ہوئے وفات پا جائے۔ احمد کی مسند احمد کی صحیح روایت ہے، من قال لا الہ الا اللہ ابتغاء وجہ اللہ ختم له بها دخل الجنہ، جو لا الہ الا اللہ کہے، اللہ کی ذات حاصل کرنا اس کا مقصود ہو اور اسی پر اس کا خاتمہ ہو تو وہ جنت میں داخل ہوگا۔ ومن صام یوما ابتغاء وجہ اللہ ختم له بها دخل الجنہ، جو آدمی کسی دن روزہ رکھے اور اس کا مقصود اللہ تعالیٰ کی ذات حاصل کرنا ہو اور اسی پر اس کا خاتمہ ہو جائے تو وہ جنت میں داخل ہوگا۔ ومن تصدق بصدقۃ ابتغاء وجہ اللہ ختم له بها دخل الجنہ، جو آدمی صدقہ کرے اور اس کا مقصود اللہ تعالیٰ کی ذات حاصل کرنا ہو اور اسی پر اس کا خاتمہ ہو جائے تو وہ جنت میں داخل ہوگا۔ لیکن یہاں ایک تنبیہ بھی ضروری ہے، وہ یہ کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک باب باندھا ہے، باب لا یقول فلان شہید، کہ عام طور پر لوگ اس قسم کی حالتوں میں مرنے پر بھی شہید کہہ دیتے ہیں، تو فلاں شہید ہے فلاں شہید ہے، اس قسم کے جملے نہیں کہنا چاہیے۔ ایک آخری علامت وہ یہ ہے کہ اگر کسی کی وفات پا جائے اور مسلمانوں کی ایک جماعت اس شخص کو اچھا اور سچا آدمی کہتے ہوں، تو لوگوں کی گواہی بھی اس کو جنت واجب کر دیتی ہے، اور اگر اس کے پڑوس اور اس کے قریبی اور پہچاننے والے اس کو برا کہتے ہوں تو وہ جہنمی ہے۔ انس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، صحیح بخاری اور مسلم کی میں روایت مروی ہے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک جنازہ گزرا، آپ نے اس کی تعریف کی، لوگوں نے بھی بڑی تعریف کی، لوگوں نے کہا کہ ہم تو جانتے تھے کہ اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا تھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وجبت وجبت وجبت۔ پھر ایک جنازہ گزرا، اس کی برائی بیان کی گئی، لوگوں نے بھی بڑی برائیاں اس کی بیان کی، لوگوں نے کہا کہ کتنا برا آدمی تھا دین میں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وجبت وجبت وجبت۔ عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، ایک جنازہ گزرا تعریف کی گئی تو آپ نے وجبت تین مرتبہ کہا، ایک دوسرا جنازہ گزرا لوگوں نے برائیاں بیان کی تو آپ نے وجبت کہا، ایسے کیوں؟ تو آپ سب نے ارشاد فرمایا، جن کی تم نے تعریف کی ہے اس کے لیے جنت واجب ہے، اور جن کے متعلق تم نے برائی بیان کی اس کے لیے جہنم واجب ہے۔ فرشتے اللہ تعالیٰ کے گواہ ہیں آسمان میں اور تم لوگ زمین میں گواہ ہو۔ تو کسی کی وفات پر اگر کوئی اس کے پڑوس، اس کے جاننے والے، اس کے ملاقاتی اور علم رکھنے والے اس کی تعریف کرتے ہیں، اس کی اچھائی بیان کرتے ہیں، تو یہ چیز اس کو جنت واجب کر دیتی ہے، اور قریب رہنے والے پڑوس یا دوسرے لوگ جو پہچاننے والے ہیں اس کی برائی بیان کرتے ہیں تو آدمی جہنمی بن جاتا ہے۔ تو یہ ماحول، اور اس کی وجہ سے ایک آدمی جب اچھا ہوتا ہے تو قریب کے لوگ بھی اس کو پہچانتے ہیں، اور جب کوئی برا ہوتا ہے تو قریب کے لوگ بھی اس کو جانتے ہیں۔ تو یہ سب باتیں رہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ان علامتوں میں سے کوئی علامت نصیب کرے۔ اب اس کے بعد میت کو نہلانے کے متعلق مسائل بیان کیے جائیں گے، جن میں کل پانچ مسئلے ہیں۔ سب سے پہلا مسئلہ یہ ہے کہ یہ جان لینا ضروری ہے کہ میت کو نہلانا واجب ہے، یعنی چند لوگ اس کی اگر ذمہ داری لے لیتے ہیں اور میت کو نہلاتے ہیں تو یہ وجوب ساقط ہو جائے گا، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی احادیث میں میت کو نہلانے کو واجب قرار دیا اور اس کا حکم دیا ہے، اور آپ کا حکم کسی مسئلے پر ہو تو یہ واجب ہونے پر دلالت کرتا ہے۔
جیسے کہ اس سے پہلے یہ حدیث بیان کی جا چکی ہے کہ وہ محرم جس کو اس کی اونٹنی نے کچل دیا تھا اس کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، اغسلوہ بماء و سدر، تم اس کو پانی سے اور بیری سے نہلا دو. دوسرا مسئلہ میت کو نہلانے کے تعلق سے یہ ہے کہ میت کو نہلاتے ہوئے 13 باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے. پہلی بات یہ ہے کہ 3 یا اس سے زیادہ مرتبہ میت کو نہلائیں جیسے ضرورت پڑے. دوسری بات یہ ہے کہ نہلاتے ہوئے طاق عدد کا خیال رکھنا چاہیے، یعنی 3 ہو، پھر 5 ہو یا 7 ہو. تیسری بات یہ ہے کہ نہلاتے ہوئے بیری کے پتوں کا یا صابن یا شیمپو وغیرہ کا استعمال بھی کرنا چاہیے تاکہ پاکی صفائی مکمل طور پر ہو. چوتھی بات یہ ہے کہ نہلاتے ہوئے کبھی کسی وقت کافور ملا لیا جائے یا کوئی خوشبو ملا لی جائے تاکہ میت کے جسم میں خوشبو باقی رہے. اور کافور کے تعلق سے بتایا جاتا ہے کہ اس کی وجہ سے کیڑے مکوڑے میت کے قریب قبر میں نہیں آئیں گے جب تک وہ کافور باقی رہے، اور جسم اس کی وجہ سے جلد سڑتا بھی نہیں ہے. پانچویں بات یہ ہے کہ اگر میت عورت ہو تو اس کے بال کھولے جائیں اور انہیں اچھی طرح دھویا جائے. چھٹویں بات یہ ہے کہ پھر ان بالوں کی کنگھی کی جائے. ساتویں بات یہ ہے کہ انہیں یعنی ان بالوں کی 3 چوٹیاں بنائی جائیں، یعنی سر کے سامنے حصے کی 1 چوٹی، پھر سر کے پچھلے حصے کی 2 چوٹیاں بنائی جائیں اور ان چوٹیوں کو پچھلی جانب ڈال دی جائیں. آٹھویں بات یہ ہے کہ میت کو نہلاتے ہوئے سب سے پہلے داہنے اعضا یعنی رائٹ سائڈ میں جو اعضا جسم کے ہیں، خاص طور پر وضو کے جو اعضا ہیں، وہاں سے شروع کیا جانا چاہیے. نویں بات یہ ہے کہ مرد کو نہلانے والے مرد ہوں گے اور عورت کو نہلانے والے عورتیں ہی ہوں گی. ان تمام باتوں کے لیے دلیل ام عطیہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے جس کو امام بخاری، امام مسلم اور دوسری حدیث کی کتابوں میں موجود ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس آئے اور ہم آپ کی بیٹی زینب کو نہلا رہے تھے. آپ نے ہمیں حکم دیا کہ ہم زینب کو 3 یا 5 یا 7 مرتبہ یا اس سے بھی زیادہ مرتبہ نہلائیں اگر تم مناسب سمجھتی ہو، پانی کے ذریعے اور بیری کے ذریعے، اور آخر میں کافور ملا لو، اور جب تم نہلا کر فارغ ہو جاؤ تو تم مجھے اطلاع دینا. چنانچہ ہم جب فارغ ہو گئے تو ہم نے آپ کو اطلاع دی تو آپ نے ہماری طرف اپنا اظہار پھینکا اور کہا کہ اس کپڑے کو، اس اظہار کو جسم سے لگے لباس کی طرح پہنا دو. پھر ام عطیہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ہم نے اس کے 3 چوٹیاں بنائیں، اور یعنی سر کے اگلے حصے کی 1 چوٹی اور سر کے پچھلے حصے کی 2 چوٹیاں، اور ان چوٹیوں کو ہم نے اس کے پیچھے یعنی میت کے سر پچھلے حصے میں، پیٹھ کے حصے میں ڈال دیا، اور آپ نے ہمیں حکم دیا تھا ابدا نبی میامنہا و مواضع الوضوء منہا، تم میت کے اگلے حصوں سے، اگلے دہنے اعضا سے اور خصوصاً وضو کے اعضا سے شروع کرو. دسویں بات یہ ہے کہ میت کے جسم سے پورا کپڑا اتار کر ستر کے حصے میں کوئی کپڑا ڈال دیا جائے اور ایک چھوٹا سا کپڑا لے کر اس کو نہلایا جائے، اور ستر کے نیچے بھی اسی کپڑے کے ذریعے اس کی پاکی صفائی کی جائے. اس لیے کہ ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوا کرتا تھا، جیسا کہ عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ جب صحابہ کرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہلانا چاہا تو وہ کہنے لگے کہ ہمیں معلوم نہیں ہے کہ ہم اللہ کے رسول کے جسم سے پورے کپڑے اتار دیں جیسے ہم اپنے مردوں کو اتارا کرتے تھے، یا ہم آپ کو اپنے کپڑوں کے ساتھ ہی نہلائیں. جب لوگوں نے اختلاف کیا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں نیند میں مبتلا کر دیا، نیند آ گئی، یہاں تک کہ
ہر ایک کی ٹڈی اس کے سینے سے لگ گئی، یعنی سر جھک گیا نیند کی وجہ سے. پھر اس گھر کے کونے سے ایک گفتگو کرنے والا گفتگو کرتا ہے، لوگوں کو معلوم نہیں تھا کہ وہ کون ہے. وہ کہتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کپڑوں کے ساتھ ہی نہلا دو. چنانچہ سب لوگ کھڑے ہوئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی قمیض کے ساتھ آپ کو نہلایا اور اسی کے ذریعے آپ کو رگڑتے تھے. عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ وہ بات تو مجھے بعد میں معلوم ہے، اگر پہلے معلوم ہوتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی بیویوں کے علاوہ کوئی دوسری غسل نہ دیتی. گیارہویں بات یہ ہے کہ محرم اگر ہو، یعنی حرام کی حالت میں کسی کی وفات ہو جائے، تو اس کو خوشبو دینا یا اس کو کافور وغیرہ ملانا جائز نہیں ہے. اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تحنتوہ، ایک روایت میں فرمایا ولا تطیبوہ، اس کو خوشبودار نہ بناؤ، اس لیے کہ وہ قیامت کے دن تلبیہ کہتے ہوئے اٹھے گا. بارہویں بات یہ ہے کہ شوہر بیوی کو اور بیوی شوہر کو غسل دے سکتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ابھی حدیث جو گزری، کیا تاشا فرماتی ہیں کہ اگر وہ بات جو مجھے بعد میں معلوم ہے، اگر پہلے معلوم ہوتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی بیویوں کے علاوہ کوئی دوسرے غسل نہیں دیتی. ایک اور حدیث میں اللہ کے رسول نے خود فرمایا کہ تمہیں کیا نقصان کہ اگر تم مجھ سے پہلے مر جاؤ تو میں تمہیں غسل دوں گا، تمہیں کفناؤں گا، پھر تمہاری نماز جنازہ پڑھوں گا اور تمہیں دفن کروں گا. ابو داؤد احمد وغیرہ نے اس کو روایت کیا اور حدیث صحیح ہے. تیرہویں بات یہ ہے کہ غسل دینے والے وہ لوگ ہوں جو غسل کا طریقہ جانتے ہوں، خاص طور پر وہ لوگ جو رشتہ داروں میں سے ہوں. اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جن لوگوں نے غسل دیا وہ آپ کے قریب رشتہ دار ہی تھے، جن میں علی رضی اللہ عنہ، فضل بن عباس اور اسا بن زید رضی اللہ عنہم تھے. انہی لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا تھا. تو یہی چند باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھنا چاہا. بقیہ مسائل آئندہ درس میں ذکر کروں گا. وصلی اللہ علی نبینا محمد. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت.